کتنی دفعہ متوجہ ہوئے ہیں سنجیدگی کے ساتھ سورہ حجرات کی ان آیات کی طرف، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا، اے لوگو جو ایمان لائے، رسول پر اور اللہ پر پیشی تقدم اختیار نہ کرو. کبھی رک کے سوچا ہو کہ یو ایھا الذین آمنوا تو میں ہوں، وہ مومن تو میں ہی ہوں، میں ہی ایمان لایا ہوں اور مجھے ہی خبردار کیا جا رہا ہے کہ اللہ اور رسول پر تقدم نہ لو. تو اس کا مطلب ہے کہ میں خطرے میں ہوں، خطر تقدم مجھے درپیش ہے، یا ایھا الذین آمنوا کو درپیش ہے، نہ جو ابھی ایمان کے دائرے میں نہیں آئے، فاسق فاجر کافر مشرک ہیں، وہ کیسے تقدم لیں گے اللہ اور رسول پر، چونکہ وہ تو سرے سے اللہ اور رسول پر ایمان نہیں رکھتے، وہ پیروکار نہیں ہے رسول اللہ کے. جو رسول اللہ کے پیچھے چل رہا ہے، پیروکار ہے، اس کو خطرہ ہے کہ کہیں آگے نہ ہو جائے، یہ کہ پہلے نہ فیصلہ کر لے. تقدم سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ آگے آگے رسول اللہ چل رہے ہوں اور پیچھے پیچھے ہم چل رہے ہوں، نہ، یہ خطرہ ہے کہ رسول اللہ کچھ اور سوچ رہے ہوں، یہ کچھ اور سوچ رہا ہوں. رسول اللہ نے ابھی فیصلہ نہیں کیا، اس نے پہلے کر لیا ہے. رسول اللہ نے ابھی ارادہ نہیں کیا، اس نے پہلے ارادہ کر لیا. رسول اللہ نے ابھی رائے نہیں بنائی، اس نے اپنی رائے بھی بنا لی ہے. یہ تقدم ہے، یہ حبت ہو جائے گا. یہی تمہارا تقدم، عجلت، یہ نابود کر دے گی وہ ساری زحمتیں جو تم پہلے اٹھا چکے ہو. اب آپ دیکھیں، بڑے بڑے انقلابی، بڑے علماء، بڑے سطح کے لوگ، عالمی شہرت یافتہ لوگ، اپنے ہی اعمال کی وجہ سے جو بھرم بنا تھا، جو شخصیت بنی تھی، کس طرح نابود ہو گئے، اپنی حرکات کی وجہ سے. بڑے بڑے نام ہیں. ابھی میں عبرت کے طور پر آپ کو عرض کر دوں ایک نمونہ، ایسا عبرتناک نمونہ ہے، پاکستان کا بھی ہے اور باہر کا بھی ہے. میں ایران کا عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں، ہیں ہر ملک میں ہیں، ہر طبقے کے اندر ہیں. ایران میں بڑی بڑی شخصیات اس حبت کا شکار ہوئی ہیں. عملی نمونے تاکہ ہمیں پتہ بھی چلے کس طرح آدمی خود اپنے آپ کو کیسے نابود کر دیتا ہے. ایک آغا منتظری تھے، خدا رحمت کرے انہیں، انقلاب کی بہت بڑی شخصیت، جنہوں نے انقلاب کے لیے زحمتیں کی، کوششیں کی، جیلیں کاٹیں، سختیاں دیکھیں، اپنے ہی عمل سے اپنی شخصیت کو نابود کر دیا، اپنی حیثیت کو نابود کر دیا. اور وہ یہ تھا کہ امام کے مقابلے میں آ گئے. امام کچھ اور چاہ رہے تھے، یہ کچھ اور راستہ انہوں نے اختیار کیا.
ان شخصیات میں سے جنہوں نے حبد کیا اپنے آپ کو, حبد عمل کا شکار ہوئے اسی دنیا میں, ایک آغا رفسنجانی ہے, خدا مغفرت کرے ان کی, جو اتنا کچھ کرنے کے بعد تقدم اختیار کیا. تقدم اختیار کیا, رہبر پر تقدم اختیار کیا, پہلے فیصلہ کر لیا, اپنی رائے الگ بنا لی, اس رائے کو جہر بالقول کیا, دوسروں کے سامنے اپنی رہبر کے مقابلے میں اپنی رائے بنا کر اسے اظہار کیا کہ وہ یہ فرماتے ہیں میں یہ کہتا ہوں. اور اب تیسری شخصیت, ایک اور ہے, اس کے بہت نمونے ہیں, تین میں سے مراد یہ نہیں کہ تین ہی ہیں, وہاں پر وہاں ایران بھرا ہوا ہے حبت اعمال اور حبت شخصیت سے بھرا ہوا ہے. یعنی وہ لوگ جو کچھ کر کے نابود ہوئے, ایک بہت بڑی جمعیت ایران میں وہ ہے جنہوں نے کچھ کیا ہی نہیں, کچھ بنے ہی نہیں شروع سے ہی, خصوصاً انقلاب کے حوالے سے یا حکومت اسلامی کے حوالے سے شروع سے ہی کنارہ کش رہے ہیں, وہ حب وہ ڈوبیں گے بھی نہیں, کیونکہ جو غرق ہوں پہلے ہی کسی میں وہ ڈوبتے نہیں ہیں, ڈوبتے وہ ہیں جو پہلے اوپر ہوں پھر غوطہ لگ جائے ان کا. یہ ان کی مثالیں دے رہا ہوں جو پہلے کچھ تھے, اور جو تھے وہ خود اپنی ہی حرکت سے اسی کو نابود کر دیا. ان میں سے ایک یہ سابقہ صدر ہیں احمدی نژاد, یہ بھی بہت کچھ کیا انہوں نے, اور تحسین دنیا سے وصول کی, رہبر معظم سے وصول کی, بڑی بڑی شخصیات سے تحسین پائی انہوں نے, چونکہ کام ہی ایسے کیے تھے انہوں نے, اور بہت بڑی شخصیت بنے, عالمی شہرت حاصل کی, لیکن بعد میں پھر اپنے آپ کو ضائع بھی کر دیا. جس تیزی کے ساتھ رشد کی تھی اسی تیزی کے ساتھ اپنے آپ کو نابود بھی کر دیا. جرم کیا کیا؟ یہی جو قرآن ذکر کر رہا ہے سورہ حجرات میں, لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, تقدم مت اختیار کرو اللہ اور رسول سے, حکم خدا, ارادہ خدا, نظام خدا سے آگے مت بڑھو, اور رسول اللہ سے آگے مت بڑھو, رہبر و ولی و پیشوا سے آگے مت بڑھو.